إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ کا شکر احسان ہے کہ الحمدللہ اس نے ہمیں اس کے دین کی خاطر جمع ہونے کو سیکھنے سکھانے کا یہ موقع نصیب کیا. اللہ تعالیٰ کے شکر کے بعد میں اس مسجد کے ذمہ داروں کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے یہ موقع ہم تمام کو نصیب کیا کہ ہم اللہ کے دین کے تعلق سے کچھ سیکھ سکیں، سکھا سکیں، کچھ خیر کی باتیں عام کر سکیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام کے اعمال کو خالص بنائے، صالح بنائے، اور اللہ تعالی اسے قبول نصیب فرمائے. انشاءاللہ آج سے ہر جمعہ عشاء کی نماز کے بعد عربی زبان کی ایک مایناز کتاب، عقیدے کی کتاب التوحید، الذي هو حق الله على العبيد، شیخ محمد بن عبد الوهاب رحمہ اللہ کی ایک بڑی مایہ ناز کتاب ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے کافی، جس کے حق میں قبول لکھا، کافی مشہور کتاب ہے. عقیدے کے باب میں اپنی ایک مثال رکھتی ہے. تو اس کتاب سے متعلق کچھ دروس ہوں گے، کوشش اس بات کی ہوگی کہ اس کتاب کو مختصر انداز میں آپ کے سامنے رکھا جائے تاکہ عقیدے سے متعلق جو باتیں ہمیں ضروری سیکھنے کی ہیں اس کو ہم سیکھ سکیں، اس کو بہتر انداز سے ہم اپنی زندگیوں میں لاگو کر سکیں. اسی سلسلے کی آج سب سے پہلی کڑی ہے، تو میں نے مناسب سمجھا کہ سب سے پہلے کتاب کے مؤلف شیخ محمد ابن عبد الوہاب رحمہ اللہ سے متعلق کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھی جائیں. اور میں کوشش اس بات کی کروں گا کہ ہر عشاء، ہر جمعہ عشاء کے بعد یہ درس 20 سے 25 منٹ کے آس پاس زیادہ سے زیادہ رہے. آدھے گھنٹے کے اندر انشاءاللہ تعالی میکسیمم اس درس کو ہم ختم کرنے کی کوشش کریں گے باذن اللہ. سب سے پہلے شیخ کا نام محمد ابن عبد الوہاب ابن سلیمان ابن علی ابن محمد ابن احمد ابن راشد ابن برید ابن محمد ابن مشرف ابن عمر ابن معطاد ابن الرئیس ابن زاخر ابن محمد ابن علوی ابن محیب ابن قاسم ابن موسیٰ ابن مسعود ابن عقبہ ابن سمین ابن نہشل، یعنی سلسلہ نسب لمبا ہوتے ہوئے پہنچتا ہے طابقہ ابن الیاس ابن مضر ابن نزار ابن معد ابن عدنان. یعنی اس نسب کو ہم دیکھیں تو محمد ابن عبد الوہاب رحمہ اللہ کا یہ نسب نامہ اپنے اندر تین خصوصیتیں رکھتا ہے، تین اس کے اندر فضیلتیں ہیں. سب سے پہلی فضیلت اس کی یہ ہے کہ یہ جا کر کے نسب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے نسب سے ملتا ہے. یعنی محمد ابن عبد اللہ ابن عبد المطلب یہ جو نسب چلتا ہے جا کر کے الیاس ابن مضر ابن نزار ابن معد ابن عدنان، الیاس میں جا کر کے محمد ابن الوہاب رحمہ اللہ اللہ کے نبی کے نسب سے جا کر کے ملتے ہیں. اور دوسری خصوصیت یہ ہے کہ محمد ابن عبد الوہاب رحمہ اللہ خالص عربی ہیں، خالص عربی ہیں. اور تیسری خصوصیت یہ ہے جو اسی نسب سے پتہ چلتی ہے کہ یہ جو نسب ہے، یہ نسب اگر آپ دیکھیں اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں سے ہے، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد اسماعیل، اسماعیل کی اولاد میں سے محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ بھی ہیں. محمد رحمہ اللہ کی پیدائش سن 1115 ہجری میں ہوئی، 1115، ابھی ہم 1445 ہجری میں ہیں، یعنی آج سے تقریباً 330 سال پہلے آپ کی پیدائش ہوتی ہے، سن 1115 ہجری میں. سعودی عرب میں ایک شہر ہے عیینہ نام کا جو بلاد نجد میں ہے، وہاں پر آپ کی پیدائش ہوئی. اور آپ کی جو پیدائش ہوئی ایک بڑے ہی علمی خاندان کے آپ ہیں،
آپ کا خاندان بڑا علمی خاندان تھا، علمی گھرانہ تھا، آپ کے والد ہوں، آپ کے دادا ہوں، آپ کے چچا ہوں، چچیرے بھائی ہوں، آپ کی اولاد ہو، غرض یہ کہ ہم دیکھیں کافی علمی گھرانے سے آپ کا تعلق تھا. مثال کے طور پر محمد ابن عبد الوہاب، عبد الوہاب جو آپ کے والد تھے ایک بڑے عالم تھے، عیینہ میں وہ مفتی کے طور پر متعین تھے، اور عیینہ میں اور حریملہ میں ان دونوں جگہ پر وہ قاضی کے طور پر بھی تھے. اور آپ کے دادا سلیمان ابن علی یہ بھی نجد کے جتنے شہر ہیں ان تمام کے مفتی رہے ہیں، وہاں کے علماء کے رئیس رہے ہیں، اور کافی علم والے تھے، کافی ذخیرہ ان کے پاس علم کا تھا، اور تقریباً علماء نجد جتنے ہیں ان تمام کے لیے آپ مرجع کی حیثیت رکھتے تھے، اور عیینہ کے آپ قاضی بھی رہ چکے تھے. اور اسی طریقے سے ابراہیم بن سلیمان ابن علی یہ بھی ایک بڑے عالم گزرے ہیں جو محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کے چچا تھے. عبد الرحمن بن ابراہیم یہ بھی ایک بڑے عالم گزرے ہیں جو کہ عبد محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کے چچیرے بھائی تھے. احمد بن سلیمان بن علی یہ بھی علماء میں سے شمار کیے جاتے ہیں، یہ آپ کے ایک اور چچا ہیں. اسی طریقے سے محمد رحمہ اللہ کے جو ایک اور ماموں ہیں شیخ سیف بن محمد بن عزاز، یہ بھی علماء میں شمار کیے جاتے ہیں. تو اس طریقے سے آپ کے گھرانے کو دیکھیں تو محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کا گھرانہ کافی علمی گھرانہ تھا. اور اگر ہم آپ کی اولاد کو دیکھیں تو آپ کی اولاد میں سے چار کے چار بڑے ہی بڑے علماء گزرے ہیں، شیخ عبداللہ، شیخ حسین، شیخ علی اور شیخ ابراہیم. یہ چاروں محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی اولاد میں سے ہیں اور چاروں علماء میں سے ہیں. تو الحمدللہ آپ اوپر سے دیکھیں علمی گھرانے سے تعلق ہے، اور الحمدللہ آپ کی اولاد میں بھی علم کافی رہا، علماء کافی رہے ہیں. معزز حاضرین، محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ سے متعلق عام طور پر ان کی اگر زندگی کو ہم دیکھیں، زندگی مکمل علم میں گزری، اپنے والد سے علم حاصل کیا، اپنے چچا سے علم حاصل کیا، اور اسی طریقے سے مختلف علماء سے علم حاصل کرنے کے بعد انہوں نے کافی سفر بھی کی، علم کے حصول کی خاطر کافی کوششیں کی، کافی محنتیں کی. حافظ قرآن تھے، اور حفظ قرآن انہوں نے 10 سال سے کم عمر میں کر لیا. آپ ابھی 10 سال کی عمر کو نہیں پہنچے تھے، آپ نے مکمل قرآن حفظ کر لیا تھا. اور اسی طریقے سے شروع ہی سے آپ بڑے دعوت دین کا جذبہ رکھنے والے تھے، دعوت دین کا بڑا شوق ان کو تھا، اور وہ خاص طور پر توحید کے مسئلے میں بڑے ہی زیادہ پابند تھے. اور اس زمانے میں عرب میں جو شرک پھیلا ہوا تھا، بدعتیں پھیلی ہوئی تھیں، مختلف قسم کی خرافات جو پھیلی ہوئی تھیں، ان پر وہ بہت زیادہ انکار کیا کرتے تھے، ان کو سمجھایا کرتے تھے، بتایا کرتے تھے. تو کافی ان کی کوششیں رہی ہیں، شروع ہی سے وہ اس بات کے پیچھے لگے رہے کہ لوگوں کو بدعت و خرافات سے نکال کر کے ایک اللہ کی توحید کی طرف لا کر کے لگایا جائے، ایک اللہ کا انہیں بنایا جائے. اس پر کافی محنتیں انہوں نے کی ہیں. اور اسی طریقے سے محمد ابن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے کافی علمی کارنامے انجام دیے ہیں، کافی کتابوں کی تالیف بھی کی ہے، کافی کتابیں آپ نے لکھی ہیں. اس میں سے ایک کتاب جس کو ہم پڑھنے جا رہے ہیں انشاءاللہ تعالی اگلے جمعہ سے، کتاب التوحید، یہ بڑی ہی مایہ ناز کتاب ہے. اور ایسے ہی آپ کی کتابوں میں سے کئی کتابیں ہیں، جس میں سے القواعد الاربع بڑی مشہور کتاب ہے، مختصر زاد المعاد یہ بڑی مشہور کتاب ہے. اس طریقے سے اور بہت سی کتابیں ہیں جو مؤلف محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے لکھی ہیں. اور محمد بن الوہاب رحمہ اللہ کی شخصیت ایسی ہے کہ جن کے تعلق سے کافی جھوٹی باتیں گھڑی گئیں، ان کو کافی بدنام کیا گیا، اور ان کے تعلق سے کافی غلط باتیں لوگوں میں مشہور کی گئی ہیں. اس کے کچھ اسباب بیان کرتے علماء لکھتے ہیں کہ سب سے اہم چیز یا سب سے بنیادی چیز جس کی وجہ سے ان کو کافی بدنام کیا گیا، وہ ہے توحید کی دعوت. توحید کی دعوت جب یہ لے کر کے اٹھے اس دور میں، اس ماحول میں، جس ماحول میں شرک عام تھا، قبر پرستی عام تھی، تبرک میتوں سے لیا جاتا تھا،
درختوں سے مختلف چیز تبرک لیا جاتا تھا. تو ایسی چیزوں پہ جب ان لوگوں انہوں نے رد کیا تو یہ چیز لوگوں کو برداشت نہیں ہوئی. لوگوں نے کافی بدنام کیا ان کو, لوگوں نے کئی قسم کے الزامات ان پہ لگائے اور کئی جگہ سے ان کو نکالا گیا اور کافی قسم کی مشکلات کا ان کو سامنا کرنا پڑا, کیونکہ ان کی دعوت وہیں سے شروع ہوئی تھی جہاں سے تمام انبیاء کی دعوت شروع ہوتی ہے, دعوت توحید. توحید کی دعوت ان کی تھی, کیونکہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو معاذ بن جبل کو وصیت کی تھی یہی کہا تھا کہ تم یمن جاؤ گے تو سب سے پہلا کام جو کرو توحید کی دعوت سے کام کرنا, توحید کی طرف لوگوں کو بلانا. تو وہی ان کی دعوت رہی جس کے نتیجے میں ان کے تعلق سے کافی زیادہ دشمنیاں کی گئی, ان کو کافی بدنام کرنے کی کوشش بھی کی گئی. اور اسی طریقے سے ایک اور سبب یہ بیان کرتے ہیں کہ اہل السنہ توحید کے علم بردار اس زمانے میں بڑے کم تھے, بدعتی بہت زیادہ تھے, بدعتی بہت زیادہ تھے. عام طور پر بدعات کا, بدعتیوں کا بول بالا تھا. سفیان ثوری رحمہ اللہ جو کہ سلف صالحین کے زمانے کے ہیں وہ کہتے ہیں تقریباً تیسری صدی کے سفیان ثوری 261 ہجری میں جن کا انتقال ہوا تھا, وہ کہا کرتے تھے کہ اگر تم کو پتا چلے کہ دنیا کے مشرقی حصے میں کوئی سنی ہے, کوئی موحد ہے, کوئی توحید کا لمبردار ہے, تو کہا کرتے تھے کہ تم مغرب میں ہو وہ مشرق میں ہے, تم کو پتا چلے کہ اگر کوئی مشرق میں, دنیا کے مشرقی حصے میں اگر کوئی ایسا شخص ہے جو توحید کا علم بردار ہے تو اس کو اپنا سلام بھیج دیا کرو, کیونکہ اہل سنہ بہت کم ہیں, توحید کے علم بردار بہت کم ہیں, موحدین بڑے کم ہیں. یہ بیان کر رہے ہیں کس زمانے میں, تیسری صدی میں, آج سے تقریباً 1100 سال پہلے کی بات ہے. تو ہم 300 سال پہلے سعودی عرب کے ماحول کو دیکھیں جہاں پر شرک بہت زیادہ عام تھا, ایسے ماحول میں اہل سنہ والجماعہ توحید کے لمبردار بہت کم تھے. یہ بھی ایک وجہ تھی کہ ان کی بہت زیادہ دشمنی کی گئی اور ان کو بہت زیادہ بدنام کرنے کی کوششیں کی گئیں. اور اسی طریقے سے ایک اور وجہ یہ بھی تھی کہ حج کا موسم ہوتا, لوگ عمرے کے لیے آتے, تو جو وہاں پہ آتا ان تمام لوگوں کو محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ سے متعلق غلط سلط باتیں بتائی جاتی کہ ایک شخص ایسا نکلا ہے, اس قسم کی باتیں وہ کہہ رہا ہے, اس قسم کے دعوے وہ کر رہا ہے, اور نیک لوگوں کو برا بھلا وہ کہہ رہا ہے, قبر کی پختہ قبروں کے بنانے سے روک رہا ہے. غرض یہ کہ کئی چیزیں وہ ان لوگوں کو بیان کرتے جو حج کے لیے آیا کرتے تھے, تو یہ لوگ سن کر کے جا کر اپنی اپنی جگہ پر وہ باتیں بیان کرتے, اپنی اپنی جگہ پر ان باتوں کو مشہور کرتے, پھیلاتے, جس کی وجہ سے وہ کافی بدنام ہوئے یا ان کے تعلق سے کافی غلط فہمیاں پھیلائی گئیں. یا اسی طریقے سے ایک اور وجہ یہ بھی ہے کہ ان کی جو دشمنی ان سے لوگوں نے کی, ان کے جو مخالفت جن لوگوں نے کی, ان میں سے بعض ایسے بھی تھے جو اپنے اپنے معاشرے میں ایک بڑا مقام رکھتے تھے. مثال کے طور پر مکہ میں احمد زینی دہلان ایک شخص گزرا ہے, مفتی شافعیہ جو تھا اس نے بھی کافی امام محمد بن الوہاب رحمہ اللہ کے تعلق سے کافی غلط باتیں پھیلائیں, کافی غلط باتیں ان کے تعلق سے کہی گئیں. تو اس طریقے سے محمد رحمہ اللہ کے تعلق سے بہت سی باتیں کہی گئی ہیں, بہت سی باتیں بیان کی گئی ہیں جس کا در حقیقت ان کی اپنی دعوت سے, ان کی اپنی زندگی سے کوئی تعلق نہیں ہے. خود محمد ابن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے اپنی زبان سے کہا ہے کہ کچھ باتیں میرے تعلق سے مشہور کی گئی جو حقیقت نہیں ہیں. اس میں سے کچھ باتیں انہوں نے ذکر کی, کہا کہ انی مبطل کتب المذاہب, میں مذاہب اربع کی کتابوں کو باطل قرار دیتا ہوں, یہ میرے تعلق سے مشہور کیا گیا ہے. اور یہ بھی مشہور کیا گیا ہے کہ تقریباً 600 سال سے لوگ حق سے محروم رہے ہیں, توحید سے محروم رہے ہیں. اور میرے طرف سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ میں اپنے آپ کے مجتہد ہونے کا دعویٰ کرتا ہوں, اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ میں تقلید سے مکمل طور پر نکل چکا ہوں, اور یہ بھی مجھ سے کہا گیا ہے کہ علماء کا اختلاف عام طور پر یہ مصیبت بنتا ہے, آزمائش بنتا ہے. اور یہ بھی میرے تعلق سے کہا گیا ہے کہ میں نیک لوگ جو زندہ ہیں ان سے وسیلہ مانگا جائے اس کا انکار میں کرتا ہوں. اور یہ بھی مجھ سے کہا گیا ہے کہ بوسیری جنہوں نے کفری الفاظ کہے ہیں ان کو میں کافر قرار دیتا ہوں. اور مجھ سے میرے تعلق سے یہ بھی کہا گیا ہے
کہ اگر مجھے موقع مل جائے تو میں اللہ کے نبی کے حجرے کو جو مدینہ میں مسجد نبوی میں ہے اس کو میں ڈھا دوں گا. اور میرے تعلق سے یہ بھی مجھ سے کہا گیا ہے میرے تعلق سے کہ اگر میرا بس چلے تو کعبے میں جو پرنالہ لگا ہے وہ نکال کر کے اس پرنالے کو میں جس سے چھت کا پانی گرتا ہے اس کو لکڑی کا میں بدل دوں گا. اور اسی تعلق سے یہ بھی میرے تعلق سے کہا گیا کہ میں اللہ کے نبی کی قبر کی زیارت کا انکار کرتا ہوں, منع کرتا ہوں کہ اللہ کے نبی کی قبر کی زیارت نہیں کی جانی چاہیے. اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ میں یہ کہتا ہوں کہ جو بھی اللہ کے علاوہ کسی اور کی ایمان کی قسم کھا لے وہ اسلام سے نکل جاتا ہے. ان تمام کے ذکر کرنے کے بعد وہ کہتے ہیں فہادی اثنتا عشرت مسئلت جوابی فیہا نقول سبحانک ھذا بہتان عظیم. انہوں نے کہا کہ ان تمام کے بدلے میں میں یہی جواب دوں گا, میں یہی کہوں گا کہ تمام کے تمام بہتان ہیں جو مجھ پر گھڑے گئے ہیں, یہ سب کے سب جھوٹی باتیں ہیں جو مجھ پر گھڑی گئی ہیں. تو معزز حاضرین, محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ سے متعلق بہت سی باتیں گھڑی گئیں, بہت سی باتیں بیان کی گئیں, بہت سے جھوٹ ان کے تعلق سے کہے گئے, جبکہ محمد بن الوہاب رحمہ اللہ اہل السنہ والجماعہ کے عقیدے کے تھے, سلفی منہج کے تھے, صحابہ کرام تابعین تبع تابعین کے طریقے پر چلنے والے تھے. ان سے ایسی کوئی بات مشہور نہیں ہے جو عام طور پر اہل السنہ والجماعہ صحابہ تابعین تبع تابعین کے منہج سے ہٹی ہوئی کوئی بات ہو. معزز حاضرین, محمد بن الوہاب رحمہ اللہ کی جو دعوت ہے یہ صرف سعودی عرب میں نہیں رہی بلکہ مختلف ملکوں میں پھیلی, مختلف ملکوں میں بات پھیلی, مختلف ملک اس سے متاثر ہوئے, کئی جگہ شرک اور کئی قسم کی بدعتوں اور خرافات سے ان کی دعوت سے فائدہ پہنچا, لوگوں نے اس سے توبہ کی, لوگوں نے اپنے آپ کو سدھارا. اب میں کچھ ایسی چیزوں کا تذکرہ کروں گا کہ جس میں مختلف جگہ کے علماء کرام نے محمد بن الوہاب رحمہ اللہ کی بڑی تعریفیں کی ہیں, ان کی بڑی مدح سرائی کی ہے, ان کے تعلق سے بڑے پاکیزہ اور بابرکت پاکیزہ کلمات کہے ہیں. مثال کے طور پر ملک شام کے ایک عالم ہے محمد بہجت البیطار, وہ اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ لیس الوہابیہ ولا للامام محمد بن عبد الوهاب مذهب خاص ولكنه رحمه الله كان مجددا لدعوه الاسلام ومتبعا لمذهب احمد بن محمد بن حنبل. وہ کہتے ہیں کہ وہابیہ یہ کوئی مذہب نہیں ہے. آپ نے بھی سنا ہوگا وہابی, وہابی کہا جاتا ہے, وہابیت کہا جاتا ہے. کہتے ہیں یہ وہابیت کوئی مذہب نہیں ہے, یہ وہابیت کوئی مذہب نہیں ہے, نہ ہی محمد بن عبد الوهاب رحمه الله کا کوئی الگ سے کوئی مذہب رہا ہے, بلکہ وہ کہتے ہیں کہ محمد ابن الوہاب رحمہ اللہ اس اسلام کی دعوت کو انہوں نے دوبارہ زندہ کیا ہے, تجدید کی ہے. جہاں پر توحید تقریباً ختم ہو چکی تھی, شرک عام ہو چکا تھا, شرک غالب ہو چکا تھا, لوگوں میں شرک پھیل گیا تھا, تو ان لوگوں نے توحید کو دوبارہ زندہ کیا ہے, انہوں نے توحید کو دوبارہ زندہ کیا ہے. یہ بات کہتے ہوئے کہتے ہیں کہ انہوں نے اسلام کی دعوت کو دوبارہ زندہ کیا, کوئی نیا مذہب انہوں نے نہیں بنایا ہے, نہیں بتایا ہے. اسی طریقے سے یمن کے جو دو بڑے علماء ہیں امام صنعانی امام شوکانی, ان لوگوں نے بھی محمد بن الوہاب رحمہ اللہ کی بڑی تعریف بیان کی ہے, اور ان کی تعریف میں کئی اشعار وہ کہے ہیں, کئی اشعار انہوں نے بیان کیے ہیں, اور بڑے ہی اچھے انداز سے ان کے تعلق سے لکھا ہے کہ انہوں نے کافی بہتر خدمات سعودی عرب میں اور آس پاس کے ملکوں میں پیش کی ہیں. اور کہتے ہیں کہ لما طارت الاخبار بظہور عالم فی نجد یقال له محمد بن عبد الوهاب ووصل الینا بعض تلامیذه واخبرنا عن حقائق احواله وتشميله في التقوى وفي الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر اشتاقت النفس إلى مكاتبته بهذه الأبيات سنة 1163 من الهجرة وأرسلناها من طريق مكة المشرفة. کہتے ہیں کہ جب ہمیں یہ بات پہنچی کہ نجد میں ایک عالم آیا ہے, نجد میں ایک عالم آیا ہے اور جس کو محمد بن عبد الوہاب کہا جاتا ہے, ان کے بعد شاگرد ہم تک پہنچے اور شاگردوں نے آ کر کے ان کے حالات ہمارے سامنے رکھے کہ کس طریقے سے بڑا ہی متقی پرہیزگار وہ بندہ ہے, امر بالمعروف نہی عن المنکر کا کام کس انداز سے اس نے انجام دیا ہے, تو ہمارے نفس نے چاہا کہ ہم یہ پاکیزہ ان کی تعریف میں بہترین اشعار لکھ کر کے بھیجیں, تو ہم نے اس کو لکھ کر کے مکہ کو اشعار بھیج دیے. پھر ان کو انہوں نے اپنے اشعار بیان کیے, محمد الہادی لسنتی احمد فیا حبذ الہادی ویا حبذ المہدی,
کہ محمد جو کہ اللہ کے نبی احمد کی سنت کی طرف لوگوں کی ہدایتیں کر رہا ہے، کیا ہی بہترین یہ ہادی ہے، کتنا ہی بہترین یہ مہدی ہے. انہوں نے بڑے ہی تعریف کے الفاظ ان کے تعلق سے بیان کیے ہیں. اور شوقانی رحمہ اللہ نے بھی اب ان کے تعلق سے البدر الطالع میں لکھا ہے، وفی سنۃ 1215 وصل من صاحب نجد المذکور مجلدان لطیفان ارسل بهما الی حضرت مولانا الامام حفظه الله احدهما يشتمل على رسائل لمحمد الوهاب كلها في الارشاد الى اخلاص التوحید والتنفیر من الشرك الذي يفعله المعتقدون في القبور وهي رسائل جيده مشحونه بادله الكتاب والسنه. شوقانی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ 1215 ہجری میں صاحب نجد، جس کے تعلق سے کافی شہرا ہے کہ وہ ایسا ہے وہ ویسا ہے، وہابی مذہب لے کے نکلا ہے، اس کے تعلق سے دو چھوٹے سے مجلد، چھوٹی سی کتابچے ہمارے پاس پہنچے جو مولانا نے ہمارے پاس بھیجی تھی. اس میں سے ایک کتاب ہم نے دیکھی، اس میں محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے جو رسالے لکھے، جو خطوط لکھے تھے، وہ لکھے تھے. ہم نے جب وہ خط پڑھے تو ہم نے اس میں پایا کہ اس میں تمام کے تمام خطوط اسی بات کی طرف اشارہ دیتے ہیں کہ اس میں خالص توحید کی دعوت دی گئی ہے، شرک سے نفرت کی دعوت دی گئی ہے، اور عام طور پر قبر کے جو معتقدین ہیں، قبر کے جو مجاور ہیں، قبر کے جو پجاری ہیں، وہ جس شرک کو لے کر کے پھیلا رہے ہیں، اس شرک پر اس میں نکیر کی انکار کیا گیا ہے. کہتے ہیں یہ بڑی ہی بہترین کتابیں ہیں، بڑے بہترین رسالے ہیں جو ہم تک پہنچے ہیں، جس میں قرآن و سنت کے بے شمار دلائل ہیں، بے شمار دلائل ہیں. پھر شوقانی رحمہ اللہ نے ان کے تعلق سے قصیدہ لکھا، امام الورا علامۃ العصر قدوتی وشیخ الشیوخ الحبر فرد الفضائل، یعنی یہ پوری مخلوق کے امام ہیں، علامہ زمان ہیں، میرے لیے قدوہ ہیں، شیخ الشیوخ ہیں، بڑے علامہ ہیں، اور فضیلتوں میں وہ اکیلے ہیں، فضیلتیں بڑی ان کے پاس ہیں. اس طریقے سے انہوں نے محمد بن الوہاب رحمہ اللہ کی تعریف میں بڑی ہی بہترین اشعار لکھے. اور اسی طریقے سے ہندوستان کے ایک عالم ہیں، ہندوستان کے ایک عالم محمد بشیر سہسوانی، انہوں نے اپنی کتاب سیانت الانسان عن وسوسۃ الشیخ دہلان، یعنی دہلان جو مفتی تھے شافعیہ کے مکہ میں، جنہوں نے محمد الوہاب رحمہ اللہ کے تعلق سے کافی غلط باتیں مشہور کی تھیں، ان پر رد کرتے ہوئے محمد بشیر سہسوانی ہندوستانی نے ایک کتاب لکھی، نام رکھا سیانت الانسان عن وسوسۃ الشیخ دہلان، یعنی انسانوں کو دہلان کے وسوسوں سے محفوظ کیسے کیا جائے، اس پر ایک کتاب لکھی. اس میں کہتے ہیں والشیخ رحمہ اللہ لا يعرف له قول انفرد به عن سائر العمة ولا عن اہل سنة والجماعة منهم وجميع اقواله في هذا الباب اعني ما دعا الیه من توحید الاسماء والصفات وتوحید العمل والعبادات مجمع عليه عند المسلمين لا يخالف فيه الا من خرج عن سبيلهم وعدل عن مناهجهم كالجهمية والمعتزلة وغلاة عباد القبور بل قوله مما اجتمعت عليه الرسل واتفقت عليه الكتب كما يعلم ذلك بالضرورة من عرف ما جاء به وتصوره. کہتے ہیں شیخ بشیر سہسوانی کہ شیخ رحمہ اللہ کے تعلق سے کہ شیخ کا کوئی ایسا قول نہیں ہے، کوئی ایسی بات انہوں نے دین کے تعلق سے نہیں کی ہے کہ جو امت کے لوگوں نے نہ کی ہو، انہوں نے اپنی طرف سے نئی ایجاد کر کے کی ہو، کوئی نئی بات، کوئی نئی بدعت، کوئی غلط بات انہوں نے نہیں کہی ہے، اور نہ ہی کوئی ایسی بات کی ہے جو اہل السنہ والجماعہ کے مذہب سے ہٹی ہوئی ہو. ان کی سب باتیں خاص طور پر توحید سے متعلق، توحید اسماء و صفات سے متعلق، توحید عمل سے متعلق، عبادات سے متعلق، جتنی باتیں انہوں نے کہی ہیں تمام مسلمانوں کا اس پر اجماع ہے، مسلمانوں کی کوئی مخالفت انہوں نے نہیں کی ہے، اہل السنہ والجماعہ کی کوئی مخالفت انہوں نے نہیں کی ہے. اور ان کی توحید کی دعوت کی مخالفت وہی کر سکتا ہے جو اہل السنہ والجماعہ کے منہج کو چھوڑ کر کسی اور راستے پہ نکل گیا ہو. اور کہتے ہیں جیسے جہمیہ ہیں جنہوں نے اللہ کی تمام اسماء و صفات کا انکار کر دیا، معتزلہ ہیں جنہوں نے عقل کی بنیاد پر قرآن حدیث کی تاویل کر دی، اور غلاۃ عباد القبور ہیں یعنی قبر کے پجاری ہیں، یہی لوگ ان کی مخالفت کر سکتے ہیں، کوئی اور ان کی مخالفت نہیں کر سکتا، بلکہ ان کی تمام باتیں وہی ہیں
جو باتیں رسول کہا کرتے ہیں، انبیاء کہا کرتے ہیں، وہی ان کی دعوت ہے، اور تمام کی تمام اللہ کی کتابیں اسی دعوت کو لے کر کے آئی ہیں، اور جو اللہ کی کتابوں کو، رسول کی دعوت کو جانتا ہے، وہ اچھے سے سمجھ سکتا ہے کہ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی دعوت عین وہی دعوت ہے جو انبیاء اور رسول کی دعوت رہی ہے، عین وہی دعوت ہے جس پر تمام مسلمان علماء کا اتفاق ہے۔ اور اسی طریقے سے مصر کے ایک عالم گزرے ہیں، الجبرتی المؤرخ المصری، وہ اپنی کتاب عجائب الآثار میں، اسی طریقے سے نعمان خیر الدین الاموی نے، محمود شکری العلوسی نے، شکیب ارسلان نے، یعنی مختلف علماء کرام نے مختلف ملکوں سے محمد ابن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی بڑی تعریف کی ہے، بڑی تعریف کی ہے کہ انہوں نے جو کام کیا، دین کی تجدید کا کام کیا، توحید کو دوبارہ زندہ کیا، شرک جو عام ہو چکا تھا اس کو ختم کرنے میں انہوں نے کافی محنتیں کی۔ یہی باتیں ہیں جو محمد ابن الوہاب رحمہ اللہ سے متعلق علماء کرام نے دفاع کے طور پہ کہی ہیں، دفاع کے طور پہ کہی ہیں۔ تو معزز حاضرین، محمد ابن الوہاب رحمہ اللہ یہ بڑی مشہور شخصیت ہیں، یہ بڑی ہی ابغری شخصیت ہیں، ان کو شیخ الاسلام کا لقب دیا گیا، مجدد کا لقب دیا گیا۔ انہی کی یہ کتاب ہے جو کتاب التوحید ہے، بڑی مایاناس کتاب ہے، بڑی بہترین کتاب ہے، جس کا مختلف زبانوں میں ترجمہ ہوا، مختلف شروحات اس کی ہیں، کئی بیسیوں علماء نے اس کی شرح لکھی ہے، بیسیوں علماء نے اس کو درس میں رکھا ہے۔ تو الحمدللہ یہ عظیم کتاب ہے جس کو اللہ نے لوگوں میں کافی قبولیت عام کی ہے۔ تو معزز حاضرین، یہ ہیں محمد ابن عبد الوہاب رحمہ اللہ تعالی، جن کے تعلق سے ہم نے کچھ باتیں معلوم کرنے کی کوشش کی ہیں، جنہوں نے اپنی زندگی بڑے ہی جد و جہد میں گزاری۔ ان کے تعلق سے اگر کہا جائے تو وقت کافی کم ہو جائے گا، بڑی لمبی زندگی ہے، بڑی لمبی محنتیں جنہوں نے پیش کی ہیں۔ تو ابن عبد الوہاب رحمہ اللہ کا انتقال 1206 میں ہوا، 1115 میں ان کی پیدائش ہے، 1206 میں ان کا انتقال ہوا، تقریباً سمجھیے 80 پر 9 سال کی زندگی گزری ہے، تقریباً 80 پر 9 سال انہوں نے زندگی گزاری۔ الحمدللہ کافی جد و جہد کی، کافی جہاد کیا، کافی محنتیں کی، اور آج جو سعودیہ قائم ہے، وقت نہیں میرے پاس تقریباً، جو میں نے کہا تھا 25 سے 30 منٹ کا، تو تقریباً 27 منٹ ہو رہے ہیں، اور میں بیان کرتا کہ کس طریقے سے محمد ابن سعود رحمہ اللہ نے محمد بن عبد الوہاب کا ساتھ دیا، ان دونوں نے مل کر کے ایک طرف سے علم، ایک طرف سے حکومت، ایک طرف سے طاقت، ایک طرف سے پیسہ، ایک طرف سے قبیلہ، ان لوگوں نے مل کر کے کیسے توحید کی دعوت کو عام کیا، کہ کیسے علم اور قوت ایک ساتھ جمع ہو جائیں تو کیسے اللہ تعالیٰ اس کو غلبہ عطا کرتا ہے، کیسے اس کو اللہ شہرت عطا کرتا ہے، بڑی تفصیل ہے۔ تو معزز حاضرین، یہ کتاب ہے، یہ کتاب کے مؤلف ہیں، جن کو کافی بدنام کیا گیا، مؤلفین نے کافی کتابیں ان کے تعلق سے لکھی ہیں، ایک کتاب کا عنوان رکھا گیا المصلح المظلوم، مصلح جن پر کافی ظلم کیا گیا، اصلاح کی خاطر جو نکلے تھے ان پر کافی ظلم لوگوں نے کیا، کافی الزامات ان پر لوگوں نے لگائے۔ تو ان کی کتاب انشاءاللہ ہم کل سے آئندہ ہفتے سے شروع کریں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس عظیم کتاب کو ہمیں پڑھ کر کے سمجھنے اور کتاب التوحید کے ذریعے اپنی توحید اور عقیدے کو درست کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔